गाइस, मैं हूं मोहम्मद खिजर वारसी और आप देख रहे हैं संजय वारसी यूट्यूब चैनल। मन का अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और हमारी मजीद वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो गाइस, आज की बैठक की जो हमारी मेहमान है वो एक बहुत क्वालिफाइड ब्यूटिशियन है और इवेंट ऑर्गेनाइज़र भी हैं। चलते अपनी बैठक की तरफ उनसे बात करते हैं। आइए जी। मेरे साथ बड़ी प्यारी सी मेरी बहन, बड़ी मतलब क्यूट थी। और इनके बारे में बताऊं पहले, हर्बलिस्ट हैं ये और ये क्वालिफाइड ब्यूटिशियन, उसके अलावा डायरेक्टर प्रोग्राम रही हैं और उसके अलावा क्या कहते हैं और क्या क्या था इवेंट्स। और फिर एक बार बताऊँ मैं आपको, पाकिस्तान आइकॉन अवार्ड उनकी बानियों में से है ये। मुझे भी एक अवार्ड मिला था वहाँ से। और कंवल को मैं कब से जानता हूँ, कंवल को मैं जानता हूँ, अल्लाह मग़फ़िरत फरमाए, सिकंदर इकबाल साहब को। तो वो वीनस टीवी आप उनको असिस्ट कर रही थी, को डायरेक्टर मैं असिस्ट कर रही असिस्ट करती थी वहाँ वीनस टीवी पर। लोग तो अभी बाद में पूछे, लेकिन वहाँ पे सबसे पहले डेरा आपके डाला। तो मेरे साथ मौजूद है कंवल खान। कंवल, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कंवल कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल। आज आज मैं इंटरव्यू ले रहा हूँ आप लोगों का। अच्छा, मेरी छोटा सा प्रोग्राम है बैठक के नाम से ना। जी जी बिल्कुल। मेरी बैठक होती है ना और लाइव हम जाते हैं और माशाल्लाह इसको आज लोग देख रहे हैं और पसंद करते हैं। और पाकिस्तान तो देखता ही है, लेकिन हिंदुस्तान, यूनाइटेड किंगडम, ऑल ओवर द वर्ल्ड, हाँ तकरीबन सारे मतलब मुल्क देख रहे हैं। ये बताइए केवल आजकल क्या कर रही हैं और क्या हो रहा है? जैसे कि आपने भी एक शख्सियत का जिक्र किया, मिस्टर सिकंदर इकबाल साहब जी। मैं उन तकरीबन 24 साल हम लोगों ने साथ काम किया अल्हम्दुलिल्लाह। ऐसे ही जी, तो वो मेरे लिए एक इंस्टीट्यूट थे जो मैंने पहले प्रोग्राम किए, उन्हीं के निगरानी में सारे काम उन्हीं के साथ ही देखा आपको जी हमेशा। तो शुरू में क्योंकि एक मेकअप आर्टिस्ट थी तो चैनल्स के ऊपर मेरा मेकअप जो है वो जाता था, प्रोग्राम्स के, मॉर्निंग शोज़ वगैरह के। तो उसके बाद वहाँ पे मेरी कुछ बहनों ने देखा कि मेरे हाथ में ये हुनर है, तो उन्होंने बोला कि आप मतलब आपको दीगर और चीज़ों में भी अबूर हासिल है, ठीक है उनको पता है, मुस्तनद हो जाएगा। हाँ, तो कहते आप यहाँ क्यों कर रही है, आप अपने खुद प्रोग्राम्स करें। तो बेसिकली उन लोगों ने मुझे फिर चैनल की तरफ, प्रोग्राम्स की तरफ लेकर आए। तो जब मैं छोटे मोटे प्रोग्राम्स करना शुरू की एज अ कोऑर्डिनेटर, ठीक है ना, लाइन अप करना, तो इतने सारे लोगों को मैनेज करना, टाइम से आना। तो टाइम की पंक्चुअलिटी आप हसन बताएंगे कि मैं कितनी ज़्यादा हूँ। कमाल कमाल। और लोग मुझे देखकर अपनी टाइम सेट कर सकते हैं कहीं बुला कर। नहीं, बिल्कुल ऐसे ही, सिर्फ टाइम ही सेट करना है ना खाली। हाँ, क्योंकि उसकी वजह ये है कि कंवल ने मुझे 2 से 3 बार बुलाया ना, और एक शो में भी बुलाया जो हमारे ईद का शो, और उसके अलावा फिर पाकिस्तान आइकॉन अवार्ड में। लेकिन मैंने कंवल को सबने कंवल को सबसे पहले तो ये आपकी पंक्चुअलिटी जो टाइम की होगी ना, तो आपकी ज़िंदगी भी मैनेज होती है। लोग वैसे बेवकूफ़ समझते हैं टाइम पे आने नहीं, ऐसा नहीं है, क्योंकि अगर मुझे एक जगह 3 बजे पहुंचना है तो मैं अपने आप को उस 3 को मैनेज करने के लिए मैं अपना 5 घंटे पहले से अपना वर्कआउट शुरू करती हूँ। चाहे मुझे उसमें मस्जिद में बैठ के जाना हो या चाहे मुझे कोई लेने आ रहा हो। मोस्टली मुझे कोई शर्म नहीं है, मैं मस्जिद में भी ट्रैफिक के अपनी, जाहिर सी बात है, जो हमें कन्वीनियंट लगता है तो हम फिर मस्जिद में भी सफ़र करते हैं कि हम टाइम से पहुंच जाए, इससे पहले कि हमारी गाड़ी आए, हम इंतज़ार करें। तो मैं तो मस्जिद में भी सफ़र कर लेती हूँ। ये औरतों के लिए एक मोटिवेट होना चाहिए कि आप किसी के मोहताज ना रहो। हाँ। आप कोशिश करो कि खुद जितना कर सकते, हाँ, हर चीज़ के मामले में। तो मैं वहीं से शुरू करती हूँ। पिछले 24 साल से मैं टेलीविज़न और फिल्म और आपका दीगर एक्टिविटीज़ में इवेंट्स आते हैं, मैनेजमेंट, कॉर्पोरेट इवेंट्स आते हैं, फेडरेशन हाउस के भी इवेंट्स माशाल्लाह करें। तो इन चीज़ों में मेरे पास एक वेरिएशन बहुत ज़्यादा है काम की है। हाँ, तो बस ये सारी चीज़ें चलती रही ज़िंदगी में। फिर सिकंदर इकबाल साहब की आपने कहा कि आजकल आप क्या कर रहे हो, तो आजकल मैं बस यही कर रही हूँ कि कॉर्पोरेट साइड पे मूव हो गई हूँ और मीडिया से मेरा ताल्लुकात जो है थोड़ा कम ही हो गया है। अच्छा। तो जो प्रोडक्शन हाउस के प्लेटफॉर्म से हम दीगर चैनल्स को जो प्रोग्राम्स प्रोवाइड करते थे, वहाँ से कॉन्ट्रैक्ट बेस पे टीवी हमारे पास होता था, टाइम बाई करके हम अपने प्रोग्राम्स करते थे। तो वो सारी चीज़ें अब ना होने के बराबर हैं, क्योंकि अब वो माहौल नहीं रहा है। यहाँ कंपटीशन का दौर हो गया है
اور اس کے علاوہ آپ یہ دیکھیں گروپ سے بن جاتے ہیں جو آپ کو کام لابی سسٹم ہو گیا. اب جو ہے نا کام کا معیار نہیں دیکھا جاتا ہے, لوگوں کو دیکھا جاتا ہے زیادہ. ہم لوگوں نے معیاری کام کر لیے. میں نہیں سمجھتی, میں یہ نہیں کہتی کہ معیاری کام اب نہیں ہو رہا ہے, لیکن اب لیگ پولنگ بہت زیادہ ہوتا ہے. بہت زیادہ ٹیلنٹ ہمارے سامنے ہوتا ہے, لیکن ہم جو ہے وہ سفارشی تعلقات کی بنیاد پہ کام کریں. وہاں میں نہیں کام کر سکتی اس طریقے سے. کیونکہ یہاں پہ کمل پتہ ہے یہاں پہ ہو کیا رہا ہے, یہاں پہ ہو یہ رہا ہے کہ میں مثال کے طور پہ میں اپنی بات کرتا ہوں. اتنی مشکلوں سے ہم نے اس فن کو سیکھا, کتھک کو. اب اتنی مشکلیں لگائیں اس کے, ہماری کتھک کے پیچھے گزشتہ 25-30 سال ہیں. اب 30 سال محنت کرنے کے بعد اب 10 سال محنت یہ کریں کہ لوگوں سے سفارشیں کریں نا. جی اور بالکل. حقیقت بالکل ایسے ہی ہوتا. وہ تو یوٹیوب کی, سوشل میڈیا کی مہربانی ہے کہ ہمیں پلیٹ فارم ایسا مل گیا کہ اب ہمیں ضرورت نہیں. کیونکہ یہ ڈیجیٹل دور آ گیا نا. آپ ڈیجیٹل میں جتنی بھی آپ کے پاس ٹیلنٹس ہوگا, آپ ڈیجیٹل تھرو میڈیا اگر آپ کو کچھ دکھانا ہے لوگوں کو, تو ڈیجیٹل دور ہے تو آپ کچھ بھی کر سکتے ہو. آپ کسی کے بھی محتاج نہیں ہو. بالکل ایسا ہی ہے. اور آپ اس یوٹیوب کو بھی اب ایز اے ٹیلی ویژن کی طرح بھی چلا سکتے ہو, کہ جیسے ابھی آپ نے میرا انٹرویو جا رہا ہے تو اس کے بعد آپ نے کوئی کسی کے گانے ریکارڈ کر کے اس وقت تک چلا دیے, کنٹینیو رکھیں گے آپ اس کو, تو ایسا لگے گا کہ ہم کوئی چینل پہ حسن کا چینل دیکھ لیتے ہیں. تو اس کے لیے بھی بہت زیادہ ویریشن ہے, اس پہ کام کرنے کے لیے کمی نہیں ہے اس میں. میں بتاتا ہوں, دیکھیں میرے پاس ہے 5 سیزن. 5 سیزن میں کیا کر رہا ہوں کہ پہلا سیزن تو میرا پیور کتھک, دوسرا ہے میرا سیمی کلاسیکل, دوسرا سیزن سیمی کلاسیکل, تیسرا میرا یہ ہے بیٹھک. اچھا, اب میں آتی ہوں آپ کو ایوارڈ کی طرف. جی, ٹھیک ہے, پاکستان آئیکن ایوارڈ. پاکستان آئیکن ایوارڈ. آج کل ایوارڈ جو ہے, آئی ایم سوری ٹو سے, جو کوئی مجھے سننا ہو سکتا ہے انہیں خراب لگے, پر ٹیلنٹ کو نکال کر جاتا ہے, بلکہ اس شخصیت کی جو ہمارا ایوارڈ ہے وہ بکھرا ہوتا ہے. ایوارڈ کو بیچتے ہیں. اب ٹیلنٹ کو نہیں دیتے ایوارڈ, ان کو دیتے ہو جو آپ کے پاس پیسوں کی وٹ زیادہ ہے, آپ کہتے ہو ہم آپ کو ایوارڈ دیں گے, تو آپ کو ایک سیوینئر نکل جاتا ہے. شخصیت کو ایوارڈ دیتے, ٹیلنٹ کو نہیں دیتے. تو حسن کو بھی ہم نے اسی طرح سے, کیونکہ حسن میرے ساتھ جڑے ہوئے زیادہ عرصہ نہیں ہوا, لیکن یہ مجھے بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں. جب میں نے حسن کا تعارف کرایا تو ماشاءاللہ اس کو سلیکٹ کیا گیا, اور اس کے بعد آپ کو ایوارڈ. اچھا, کبھی ایسا بھی نہیں ہوا, اب یہ بھی بتا سکتی کہ میں نے کبھی منہ سے بولا ہوں؟ نہیں, منہ سے آپ نے کبھی نہیں بولا. میں کام کے لیے نہیں بولتا, منہ سے تو ایوارڈ کیا بولوں. آپ تو ڈاؤن ٹو ارتھ ہیں, مطلب آپ کے اندر ایک, اور دوسری بات ہے حسن کے اندر ایگو بالکل بھی نہیں ہے. یہ کبھی چھوٹے بڑے میں فرق محسوس نہیں کرتے ہیں. چھوٹوں کو بھی اتنی عزت دیتے ہیں جتنی بڑوں کو عزت ہے, بلکہ یہ چھوٹوں کی طرف زیادہ بڑھتے ہیں. اور میری کیا مطلب شخصیت ہوگی, ایسے لوگوں کا یہ انٹرویو کرتے ہیں جن کو شاید وہ اتنے بڑے بڑے آرٹسٹ ہیں جن کو ٹیلی ویژن نہیں پوچھتا یا اسٹیج نہیں پوچھتا, تو یہ ان کا بھی انٹرویو کرتے ہیں تاکہ بیٹھک ہے انہی کے لیے بیٹھک انہوں نے رکھی ہے. حقیقت بالکل ایسا ہی ہے کہ میں یہ نہیں کہ یار بڑے بڑے لوگوں کو پکڑوں نا, نہیں, میں تو بولتا ہوں تم کب بیٹھ, یا مجھے بھی بٹھا لو, بیٹھ جاؤ بھائی, آ جاؤ یار. نہیں, میں آپ بتائیے, میں اسکرین پہ کبھی آئی ہوں؟ نہیں, فار دا ویری فرسٹ ٹائم میں آپ کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہوں. بالکل. کمل اسکرین پہ آئی نہیں ہے, لیکن کمل جو ہے نا سینکڑوں لوگوں کو اسکرین پر لائی ضرور ہے, اور ابھی تک لا ہی رہی. ایسا ہی ہے نا, ایسا ہی ہے. اب وہ بھلے وہ ایونٹ کی شکل ہو, خواہ وہ کیا کہتے ہیں بیوٹیشین کے حوالے سے ہو, یا وہ ہربل کے حوالے سے ہو, اور خاص طور سے کہ وہ جو ایونٹ ہے نا وہ آپ اس میں ماشاءاللہ کر رہی ہیں کام نا. اچھا, یہ بتائیے ابھی آج کل جو آپ کا چل رہا ہے یہ ٹی وی تو آپ نہیں کر رہی ہیں, کیونکہ وہ جو ایک میں ایک بات کروں, مائنڈ تو نہیں کریں گی آپ, مجھے بعضوں کو ایسا لگتا تھا کہ سکندر اقبال صاحب آپ کے ہسبینڈ ہیں نا, لیکن وہ اتنے نفیس اور اتنے سلجھے ہوئے آدمی تھے, اللہ ان کی. ایکچولی دیکھیں, یہ میڈیا کا جو ہے نا ایک پلیٹ فارم, یہ ایسا پلیٹ فارم ہے میرے لیے, میں اپنی بات کروں, میں اپنے آپ کو غیر محسوس کرتی تھی. انہوں نے مجھے اتنا کانفیڈنٹ دیا کہ آج میں آپ کے ساتھ بیٹھ کے بات کر رہی ہوں. ٹھیک ہے, آپ نے پہلے مجھ سے بات کیا تھا تو میں بہت جھجک کے بات کرنے والی تھی, خاموش رہنے والی. تو انہوں نے مجھے, مطلب میں نے کہا نا, میرے لیے وہ ایک انسٹیٹیوٹ تھے. انہوں نے جو کچھ میں نے ان سے سیکھا, بیٹھنے اٹھنے کا طریقہ, بات, کیونکہ میری اردو بھی صحیح نہیں تھی اور انگلش کا استعمال زیادہ ہوتا تھا. وہ مجھے کہتے تھے جتنا تم اردو میں بات کرو گی تمہارے لیے بات کرنا آسان ہوگا, تم اپنے آپ کو مشکل میں نہ ڈالو. دوسرا یہ مجھے کہتے تھے کہ تم ٹھہر کے بولو گی تو پیچھے سے تمہیں الفاظ خود آئیں گے,
जल्दी जल्दी बोलने की कोशिश करोगी तो गड़बड़ा जाओगी। बिल्कुल ऐसा ही। तो ठहर के गुफ्तगू और आराम से गुफ्तगू करो ताकि सामने वाला आपको समझ और सके। वो वोकेबलरी जो है ना, अल्फाजों का ज़ख़ीरा वो पीछे चेन एक चली आती जी। है। बिल्कुल और सही। फिर आपके सामने मैंने एक टीवी पे प्रोग्राम किया था यादें माजी, जिसका मैंने स्क्रिप्ट भी खुद लिखती थी, गाने के सिलेक्शन भी मेरे अपने होते थे। तो इस तरह के बेशुमार काम मैंने उन्हीं से सीखा है सब कुछ। फिर एक वक्त ऐसा आया कि ना सिर्फ मैं उनकी असिस्टेंट डायरेक्टर बनी थी, बल्कि मैं उनको, वो मेरे लिए ऐसा लगता था कि रात को भी फ़ोन करके पूछते थे, हाँ भाई कौन सा प्रोग्राम कितने बजे चला रही हो, तुम क्या कर रही हो। तो एक वक्त में वो मेरे मोहताज हो गए थे, उन्होंने मुझे इतना सिखा दिया था। इतना सिखा दिया था, यानी कि वो देखे ना, वो आपको खुद एतमादी आ गई ना आपको। पहले मैं हुजूम में जाते हुए मुझे घबराहट होती थी, अब मैं कॉन्फिडेंटली सबसे बात कर लेती हूँ। मुझे कहते थे जब जो तुम्हें इज्जत दे तुम उससे बात करो, बिल्कुल जहाँ तुम्हारी इज्जत बने तुम वहाँ जाओ, तुम्हें गिर के किसी से मिलने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि रोज़ी का राज़ी जो ना अल्लाह पाक है। बेशक बिल्कुल। कोई भी आपका सब कुछ ले जाएगा, इज्जत दौलत सकता है, लेकिन आपका नसीब कोई नहीं लेके जाएगा। इसलिए कभी किसी के पीछे काम के लिए ना दौड़ो, अल्लाह ताला खुद तुम्हें रिज़्क, अगर तुम सच्ची हो और दयानतदारी से चल रही हो तो तुम्हें तुम्हारा अल्लाह ताला जो है तुम्हारा रिज़्क घर पे पहुंचाएगा। बिल्कुल। देखिए रिज़्क के लिए तो कवल ऐसा ही है कि हज़रत मौला अली का फरमान है ना कि रिज़्क इंसान को ऐसे ढूंढता है जैसे कि मौत का फरिश्ता। पर इसके लिए वही होता है ना, मनोसलवा ऐसे नहीं उतरा था। बिल्कुल। आपको अपने हाथ पैर चलाने की ज़रूरत है। बहुत सी ख़वातीन होती हैं, सोचती है अब हम क्या करें, हमारे घर में ये तंगी तुलसी ये वो। भाई और हर औरत के पास कोई ना कोई टैलेंट ज़रूर होगा, वो अपने आप को ढूंढें। कुछ नहीं तो अब लड़कियां कुकिंग पे कर रही हैं काम, फूड का काम करें, कुछ नहीं तो आपके पास सिलाई कढ़ाई का काम है, कुछ नहीं तो आपके पास और दीगर हैंडीक्राफ्ट से कुरशिया आता है आपको बनाना। आप अपनी खुद क्रिएट करें। और आजकल तो बड़ा अच्छा चल रहा है वो ऑनलाइन कुकिंग करके खाने लोग कुकिंग के अलावा भी हैंडीक्राफ्ट्स की काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जो लोगों को नहीं पता। बिल्कुल ऐसे ही। आपको पता है मेरी ऑनलाइन तस्बीहां बिक रही हैं। अरे वाह, बताएं लोगों को बताएं। मेरी हैंडमेड तस्बीह होती है, खुद मैं मोतियाँ परचेज करती हूँ और मेरे पास कलेक्शन सारी जो है वो थीम वाइट की होती है, वाइट पर्ल की मोतियाँ होती हैं। खुद ही मैं उनको जो है जो भी इसके प्रोसेस होता है मैं खुद करती हूँ। और ये नहीं कि बना बनाया आपने तस्बीह ली और उसके ऊपर आपने कुछ भी लगा दिया। मैं वो जो कुछ भी तस्बीह पे आप लगाती हो वो खुद मैं ही बनाती हूँ। देन एक अच्छी डिज़ाइनर हूँ कपड़ों के मामले में कि जो भी मेरा जो मैं ड्रेस बनाती हूँ उसके ऊपर जो छोटा सा एक मोटिव होता है कढ़ाई के तौर पे, वो मेरा सिग्नेचर होता है कि हाँ ये कंवल के कपड़े, तो वो कढ़ाई भी मैं खुद करती हूँ। तो आप चाहें तो बहुत कुछ कर सकती हैं और इस दौर में तो सबको काम करने की ज़रूरत है, कोई भी बेकार। हाँ, सिर्फ रो रहे हैं ना घर में बैठ के, आप घर से बाहर ना निकले, आप घर बैठ के काम कर सकते हो, आपको ज़रूरत ही भी नहीं है आप। और सबसे बड़ी बात है कि जब आप काम करोगे तो आपके बच्चे भी आपके साथ लगेंगे उस चीज़ में। आप अपने टाइम को मैनेज करें, ना कि टीवी वगैरह पे ज़ाया करें, ना मोबाइल पे वक्त को ज़ाया करें, कुछ नहीं मिलने वाला है। आप जो कर सकते हो ना वो यही कर सकते हो, अपने सुबह से लेके शाम तक का टाइम टेबल बनाएं, अपने लिए भी वक्त निकालें, अपने काम के लिए भी वक्त मैनेज होगा, बशर्ते कि आपका खुद का एक्टिव होना बहुत ज़रूरी है। आपके बच्चे भी सही जाएंगे, आपका घर भी, आपके हस्बैंड भी आपसे खुश रहेंगे इंशाल्लाह। क्योंकि हर घर इस वक्त परेशान है, ये चिक चिक पिक पिक तो हर घर में चल रही है, लेकिन जब आप कुछ अच्छा करोगे तो घर का माहौल भी सही रहेगा, बच्चे भी सही रहेंगे, हस्बैंड भी खुश रहेंगे। ये सिर्फ कहने की बात नहीं है, हमारे साथ भी 10 परेशानी, लेकिन परेशानियां लेकर के घूमे मत, लोगों को शेयर करोगे आपसे अगले दिन मिलेगा ही नहीं बंदा। आप खुश बाश रहें तो लोग आपसे मिलना भी पसंद करेंगे। अब रोने रोने से क्या होगा, बेहतर है कि आप अपनी चीज़ें सॉल्व करने की कोशिश करें, ना करें वो टाइम अपने काम में लगा लें, आप घर में लगा लें। बहुत मसाइल है भाई, हमारे साथ भी बहुत मसाइल है। और ये हसन तो जानते ही है कि मेरी भी माशाल्लाह 3 बड़े बच्चे हैं, अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। एक को तो मैं जानता हूँ, साइरस को तो। जी, उसको जानते हैं। 2 बच्चों का मैंने बताया वो लाहौर होते हैं, माशाल्लाह बहू है मेरी, तो सब कुछ ना कुछ काम कर रहे हैं अपनी फील्ड में। और सब जो है मल्टीमीडिया में है, मतलब आईटी के साइड पे सारे हैं, सारे आईटी के साइड पे। और पाकिस्तान में भी उनका नाम है। मैंने कभी अपने बच्चों का जिक्र इसलिए नहीं किया कि मैंने अपनी पहचान खुद बनाई है, पहचान खुद बनाओ, ना कि बाप दादा मेरा ये करता था, भाई मेरा ये करता था, मेरा बच्चा ये नहीं। आप क्या करते हो, आप ये बताओ आपने क्या किया। तो अपनी शख्सियत, अपनी पहचान बनाने की कोशिश करें। ये बहुत अच्छा दौर है, इसमें
خود اعتمادی پیدا کریں اپنے اندر. جتنا آپ کر سکتے ہو نا اپنے لیے کوئی دوسرا نہیں کر سکتا. بالکل ایسے ہی ہے. تو جب اپنے لیے کرو گے اللہ تعالیٰ راہیں آسان کرے گا. اور اللہ سے مانگے, جب پریشان ہو جا نماز بچھائیں, اللہ سے مانگے, دوسروں سے نہ مانگے آپ. کنول بالکل ایسا ہی ہے. دیکھیں میں کنول نے جو بات کی, پہلے تو دیکھیں آپ اپنے طے کریں نا کہ گولز اپنے بنائیں کہ آپ کے ٹارگیٹ اچیو کریں. ٹارگیٹ بنائیں. دوسری بات یہ کہ جس طرح آپ سوچ رہے ہیں نا کہ اچھا وقت آئے گا, بھائی اسی طرح اچھا وقت بھی سوچ رہا ہے کہ آپ کب اٹھو کے محنت کے لیے. ایگزیکٹلی, کیا آپ خیال کے ہے؟ رونے رونے سے کچھ نہیں ہونا. رونے کچھ نہیں ہوگا. اور بات رہی جیسے کنول نے کہا کہ کسی سے نہ مانگے, صرف اللہ اللہ سے سے مانگے. مانگے. اس کی وجہ یہ آپ کو اگر موزہ بھی چاہیے نا تو بھائی وہ بھی اللہ سے ہی بولیں. بھائی میرے بچے چھوٹے تھے, میں ان کو اسی طرح کہتی تھی کہ آپ سو جاؤ گے نا تو آپ کے تکیے کے نیچے کینڈی ہوگی, اور میں ان کو یہ نہیں کہہ کے دیں گے, میں کہتی تھی اللہ تعالیٰ لا کے آپ کے نیچے کینڈی رکھے گا. بچوں کو یہ چیزیں سکھائیں کہ سب کچھ دینے والا اللہ ہے. ابو کو بھی اللہ تعالیٰ دیتے تو بچوں کو ملتا ہے. یہ چیز سکھانا بہت ضروری ہے. یہ نہیں کہیں گے ابو بھی ہیں, ابو کی عزت کریں, امی کی بھی عزت کریں. امی اگر آپ کے لیے کچھ اچھا کریں, کیونکہ ابو ان کو دے رہے ہیں تو امی آپ کے لیے کر سکتی ہیں. امی بازار سے نہیں لے کر کے آ رہی ہیں. تو یہ چیزیں سکھانا بھی بچوں کو بہت ضروری ہے. پختہ ایمان مضبوط رکھیں اپنے کہ ہمیں ملے گا انشاءاللہ. دیکھیے جی توکل اللہ پہ جب توکل کر لیتے ہیں نا آپ, تو آپ یقین کریں کہ آپ یقین کریں, ابھی میری وائف کو بھی پرابلم ہو گیا تھا کہ ڈاکٹر کہنے کہ جان نہیں ہے, ڈوبے نہیں. ہم نے تو اسی سے دعا کی کیونکہ وہ کہہ رہا ہے کہ میں ہی شفا دیتا ہوں. وہ کہہ رہا ہے کہ میں رحمان ہوں, وہ کہہ رہا ہے کہ میں رزاق ہوں. تو ہمیں ہر بات اسے مانگنی چاہیے, اسے اللہ پہ. دیکھیں کوئی بھی مذہب سے ریلیٹ, ظاہر ہے اس وقت صرف مسلمان نہیں دیکھ رہے ہیں اس چینل کو, بہت سی کمیونٹی, ہر مذہب کے, کوئی بھی مذہب نہ برائی سکھاتا, نہ کوئی پیرنٹس برائی سکھاتے. ہر مذہب ہمیں اچھائی کا درس دیتا ہے. جو بھی جس کمیونٹی سے ان کا بلیو اس پر ہے تو اس سے مانگے آپ. میں یہ نہیں کہتی ہوں کہ یہ میں اللہ کر رہی ہوں, کیونکہ ہم اللہ تعالیٰ پہ ہمارا یقین ہے, ہم اس پہ بھروسہ کرتے ہیں. انسانوں پہ تو بیکار ہے کرنا, اپنے پہ بھروسہ کریں, اللہ پہ بھروسہ کریں. کنول مجھے بتائیے وہ جو آپ نے تسبیح بتائی, یہ تو آپ مجھے بھی ابھی آج پتہ چلی کہ بھائی کنول ماشاءاللہ اتنی. اب اس کپڑوں کا بھی بتایا آپ نے. جی, تو کپڑے بھی ڈیزائن کر رہی ہیں. کپڑے ڈیزائن کرتی تھی, وہ بھی میں نے اسکپ کر دیا ہے کیونکہ اب مجھ سے ہوتا نہیں ہے. بیٹی چلی گئی لاہور تو وہ میری سپورٹ ہوا کرتی تھی, وہ سپورٹ کرتی تھی. اب دیکھیں حسن میرے بچے بڑے ہو گیا اور وہ کہتے ہیں اماں آپ نے بہت کام کر لیا, ہمیں اس قابل کر لیا, اب آپ لوگ ریسٹ کرو, چلڈ مارو, سوشل لائف جو ہے اٹینڈ کرو, ایش کرو. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ کیونکہ میں نے لائف ٹائم کام کیا نا, اب میں بیٹھوں گی تو بیمار ہو جاؤں گی. بالکل. تو میں کچھ نہ کچھ چھوٹے چھوٹے کام کرتی ہوں. آج بھی آپ نے مجھے ایک ایونٹ سے ہی پکڑا ہے نا, بالکل ایسے ہی, کیونکہ میں لگی رہتی ہوں کہ کچھ نہ کچھ کروں میں تاکہ ایکٹیو رہوں میں. نہیں کنول پتہ اچھی بات ہے. اور آپ نے پتہ کہ 2-3 باتیں آپ نے بتائی نا کہ آپ گھر سے کچھ کر لیں, آپ نے کچھ اور نہیں, آپ نے تسبیح بنانا سیکھی. تسبیح بنانا اس طرح کی آپ نے کیا ہوا آپ نے ایک تو کار ثواب ہو گیا, ایک آپ اچھے پرپس کے لیے کام کر رہی ہیں. بالکل ایسے. اللہ ویسی برکت دیکھیے ڈال دے. تسبیح بنانے کے میرے کتنے فائدے ہوتے ہیں کہ اب کبھی بھی کوئی شادی وغیرہ کا ایونٹ پہ جاتی ہوں نا تو اینولپ کے اندر ایک تسبیح ڈال کے دے دیتی ہوں. وہ آپ کی میری طرف سے, ہاں میں خوبصورت خوش ہوتے ہیں وہ لوگ. اچھا پھر دوسری بات ہے, آپ کسی کے گھر ملنے کے لیے جاتے ہو بھوکے کے ساتھ, ایک تسبیح آپ کے پیک کر کے پیکٹ میں ڈال کے وہ بھی دے دی. کچھ بھی بنائے یار. بہت اب پینٹ ہے, جیسے میں ارکیلک پینٹس کرتی ہوں, جیسے کہ بازار میں ہم نے کھیر کھا لی تو میں وہ کٹوریاں گھر میں جمع کرتی ہوں, اس کو پینٹ کرتی ہوں, اس میں چھوٹے چھوٹے پودے لگاتی ہوں, انڈور پودے لگا کے گھر میں رکھے ہوئے. اب کتنا اپنے ٹائم کو یوز کر سکتی ہوں. فضول چیزوں میں پڑھنے کی بجائے یہ نا کہ آپ یہ چھوٹے چھوٹے کام کریں, آپ کو اچھا لگے گا, موٹیویٹ ہوں گے آپ. اپنے بچے آپ سے خوش ہوں گے کہ اماں کو یہ چیزیں بھی آتی ہے. دادی نانیوں نے ہمیں یہ ساری چیزیں. ارے کیا بات تھی بھائی. دیکھیں پتہ کیا ہے, قریشیہ دیکھیں, اب ہم اپنے دوپٹے لوگ پیکو کرانے جاتے ہیں, ہم اپنے دوپٹوں میں بیل لگاتے ہیں, خود سے بناتے ہیں, کتنا اچھا لگتا ہے, بہت مزہ آتا ہے کر کے. آپ نے ان لوگوں کو دیکھا ہے نا, دیکھا ہے ہم نے, وہ چیز آپ نے دیکھی ہے. ہماری دادی تو ہمیں دوپہر کو سونے نہیں دیتی تھی, کہتی تھی بس 1 گھنٹہ سو لیے نا, اٹھ گئے چلو قریشیہ پکڑو. سردیوں کا ٹائم ہے تو اون پکڑا دیا کہ چلو. ہمیں بزی رکھا ہے دادی نے ہمیشہ. اللہ کا شکر ہے سب چیز لے کے چل. کنول مجھے بات بتائیں, بڑا ایک عجیب سا سوال کرنے لگا ہوں میں کہ عجیب سا کیا ہے, کیونکہ میں نے ہمیشہ آپ کو جب سکندر اقبال صاحب کے ساتھ دیکھا. جی مس تو بہت کرتی ہوں گی آپ. بہت زیادہ. آپ جانتے ہو جب آپ ان کی ڈیتھ ہوئی تھی اس وقت میری کیا حالت تھی. میں 1 مہینے تک ٹراما میں تھی بالکل. میرے دوستوں نے مجھے موٹیویٹ کیا,
کہ یہ تو اللہ کی امانت میں خیانت اللہ نے منع کیا، تو وہ تو ہم تو ہیں ہی اللہ کی امانت، ہم سب نے چلے جانا ہے. تو یہ تو تم خدا کا شکر ادا کرو کہ تم ایک اچھے انسان کے ساتھ کام کرتی، انہوں نے تمہیں اتنا سکھایا، تو تم اس کو کیا ضائع کر دو گی؟ اور آج تمہیں بولنے چالنے کا جو ڈھنگ آیا ہے سب تم کہتی ہو. تو میں کہتی ہوں میرے انسٹیٹیوٹ تھے وہ، انہوں نے مجھے سب سکھایا، تو میں اس کو یوٹیلائز کروں. اچھا میں نے ان کے ایک بات دیکھی تھی نا سکندر اقبال صاحب نے، کہ وہ بڑی ڈیشنگ ان کی پرسنالٹی جی جی ہے نا، اور بہت کم کو، کیونکہ میرے ساتھ وہ الیکشن میں آرٹس کونسل کے الیکشن میں بھی حصہ لیا تھا ایز اے جنرل سیکرٹری. پھر اس کے بعد وہ بیٹھ گئے تھے، انہوں نے جو ہے نا بائیکاٹ کر دیا تھا، کیونکہ شاید لوگ صحیح نہیں تھے. وہ ہے نا کچھ پتہ چل گیا تھا ان کو، ہے نا مجھے وہ لوگ سے، کیونکہ ہم اگر کوئی پینل بناتے ہیں نا آرٹس کونسل کا کہ ہم ان کے اگینسٹ جا کے لڑیں گے، تو ہمارا جو پینل ہے نا وہ ہمارے ساتھ ایک نیوٹرل لوگ ہونے چاہیے. ٹھیک ہے نا، ایک دن پہلے آپ اپنی پارٹی بدل دیتے ہو، آپ کی کیا عزت رہتی ہے؟ اگر آپ کسی مجھے حسن سے اختلاف ہے بہت ساری چیزوں سے، تو میں حسن کو منہ پہ بولوں گی. مجھے کچھ تحفظات تھے آرٹس کونسل سے، میں نے کسی شخصیت کا نام نہیں لیا، اور میں نے اپنی ایک ویڈیو فیس بک پہ کری تھی. میں نے یہ کہا تھا کہ ادارہ خراب نہیں ہوتا، ادارے کے لوگ خراب ہوتے ہیں. ادارہ کوئی خراب نہیں ہوتا، وہاں کے لوگ برے آ جاتے ہیں. تو جو مجھے پرابلمس تھی میں نے اپنا فیس بک پہ پرابلم کو شیئر کیا کہ جو لوگ زندہ ہوتے ہیں تو ان کے پیچھے سب آگے پیچھے ہوتے ہیں. ہمیں ایسا لگتا ہے ہم نے اتنے لوگوں سے ہمارے سب جانتے ہیں سب، یہ اس کے بعد کیا وہ آپ نے بھی دیکھا سب کچھ. تو اس بات کو دہرانے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. فائدہ تو کچھ نہیں ہے، میں نے تو اس لیے کہا تھا کیونکہ بڑا اچھا لگتا تھا. کیونکہ ہم نہیں دیکھیں، ہم صرف ہم ڈسے ہوئے نہیں، اس سے بہت سے لوگ ڈسے، بہت سارے ڈسے ہوئے ایسے ہی ہے. ہم ساتھ آتے تھے، بے شک ہمیں سب سمجھتے تھے ہسبینڈ وائف ہے. ہم ان کو کریکشن اس لیے نہیں کرتے تھے کہ اچھا میں اس پہچان سے چلوں گی تو میرے لیے عزت کی بات ہوگی. دوسرے کہ میں اپنے آپ کو محفوظ سمجھتی تھی. گھر میں ہم سب کو بتاتے تھے تو ہنستے بھی تھے سب. میرے ہسبینڈ کہتے تھے چلو ٹھیک ہے، جہاں تمہاری حفاظت ہے تو مجھے بھی خیر ہے، کوئی مسئلہ نہیں. لیکن بعد میں بڑی کمال کی بات ہے کہ ہسبینڈ کے ہوتے ہوئے بھی. ہاں، لیکن میرے میاں بہت اچھے ہیں.